बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बात करूँगा आज हंगू के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी ज़िला है कोहाट से जब आप कुरम की तरफ जाते हैं, कुरम से आगे आपको पता है अफ़गानिस्तान की सरहद है, तो कोहाट से आगे हंगू के राइट साइड पे फिर औरकज़ई और फिर आगे कुरम का इलाका शुरू हो जाता है और इस तरफ फिर करक और फिर यहाँ से बन्नू की तरफ भी रास्ता निकलता है, शुमाली वज़ीरिस्तान की तरफ भी रास्ता निकलता है। ये जो शहर है ये निशाने के ऊपर है और पिछले 3 दिनों से यहाँ कुछ इलाकों में झड़पों की इतलात आ रही थी मिलिटेंट्स और फोर्सेस के माबैन। ये जो ऑपरेशन हुआ है जिसकी तफसीलात मैंने आज आपको बयान करनी है, इसमें हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया गया है, इसमें पुलिस, सीटीडी और सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है भारी नफरीस की इस्तेमाल हुई है और इसमें बताया गया है कि मिलिटेंट्स ने स्कूलों के ऊपर और पहाड़ों के ऊपर यानी सरकारी इमारतों के ऊपर कब्ज़ा कर लिया था। ये कब्ज़ा ज़ाहिर है कि एक तशवीशनाक सूरत हाल थी और 3 दिनों से अगर ये झड़पों का सिलसिला जारी था तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितनी बड़ी तादाद में मिलिटेंट्स होंगे और या अगर वो मुज़ाहमत कर रहे थे तो उनके पास किस किस्म के हथियार होंगे या किस किस्म की ये इसमें जो है इनकी अफरादी क़ुव्वत जो है ये इस्तेमाल हुई होगी। इसमें जानी नुकसान की तफसील भी है और इस ख़तरनाक झड़प के हवाले से ये बताया जाता है कि जो ज़रगरी, शनावरी और नरियाब ये इलाके हैं, यहाँ पे बताया गया है कि ये इन्होंने इन इलाकों में दाखिल होने की कोशिश की। ये दाखिल हुए मिलिटेंट्स और मुतअद्दिद चेक पोस्टों का इन्होंने मुहासरा किया। सरकारी सड़क एक अलामत होती है सरकारी रेट की, हुकूमत की रेट की, और यहाँ पर अगर उन्होंने मुहासरा करने की कोशिश की तो इसका मतलब यह है कि इन्होंने यहाँ पे अपनी ठीक ठाक मौजूदगी बताई। इसके बाद हंगू पुलिस, एफसी, पाक फ़ौज, सीटीडी और दीगर जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने कार्रवाई की और ये अज़ाइम नाकाम बना दिए, इनको भगा दिया वहाँ से। और गुज़श्ता 3 दिनों से ये जो शदीद झड़पें हैं इसमें बताया गया है कि फ़ोर्सेस ने बड़ा पेशावराना अंदाज में मुकाबला किया मिलिटेंट्स का और उनके कंट्रोल में जो स्कूल्स थे या जो पहाड़ी इलाके थे वो अब क्लियर करा लिए गए हैं और मुकम्मल कंट्रोल अब हंगू पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने संभाल लिया है, ये बताया गया है सरकारी ज़राए के हवाले से। और ये जो शदीद फायरिंग हुई और झड़पें रहीं इतने दिनों तक यानी 3 दिन तक, इसमें मार्टर गोले भी फायर किए गए, जदीद हथियारों का इस्तेमाल किया गया और इसमें जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, दोनों तरफ से किया गया। अब ज़ाहिर है कि मिलिटेंट्स के पास ड्रोन टेक्नोलॉजी भी है, उनके पास मार्टर गोले भी हैं, वो जब फायर करते हैं और आबादियों की आड़ लेते हैं और ज़ाहिर है कि जब जहाँ पे आप समझ सकते हैं कि सिर्फ पहाड़ी इलाकों का ज़िक्र नहीं हो रहा, ये जंग या ये लड़ाई या ये झड़प जो थी ये खुले मैदान में नहीं थी, ये सिर्फ पहाड़ों में या जंगलों में नहीं थी। अगर स्कूल पर कंट्रोल इन्होंने हासिल करने की कोशिश की थी तो इसका मतलब यह है कि इन्होंने आबादी की आड़ ली और इसी में नुकसान हुआ है। 6 शहरी जो हैं ये शहीद हो चुके हैं, ये बताया गया है। मार्टर गोला गिरा है, इसमें बच्चे भी शामिल हैं और 13 अफराद जो हैं ये ज़ख्मी हैं और ज़ख्मियों में 2 पुलिस एहलकार भी शामिल हैं जो शदीद ज़ख्मी हालत में हस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। कुछ हंगू, कुछ कोहाट के अस्पताल और कुछ को जो है ये पहुंचाया गया है पेशावर मज़ीद इलाज के लिए। इस इलाके में बताया गया है कि सर्च और क्लियरेंस ऑपरेशन ताहाल जारी है और हर किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए फ़ोर्सेस को अलर्ट पे रखा गया है क्योंकि अभी भी कुछ इलाकों के हवाले से ये बताया जाता है कि वहाँ पे मिलिटेंट्स की मौजूदगी हो सकती है। तो ये सूरत हाल जो है और ये जो 6 अफराद इसमें शहीद हुए हैं इनमें बताया गया है कि 2 मासूम बच्चे हैं और ये सारा इलाका, ये पूरा रीजन जो मैंने आपको बताया ये अफ़गानिस्तान के बहुत करीब है और यहाँ पे आप हंगू की बात करें या आप कुरम की बात करें तो यहाँ पे फ़िरका वाराना फसादात भी होते रहे हैं। कुरम का जो पूरा इलाका है यहाँ की सड़कें भी बंद रही हैं और कारोबारी जो मराकज़ हैं इनको भी ख़ासा नुकसान पहुँचा है इसी सारी सूरत हाल की वजह से। मकामी पुलिस अफसर तारिक हबीब के हवाले से मीडिया ने ये रिपोर्ट किया है कि ये जो हुआ है हंगू के इलाके में
اس میں 13 افراد زخمی ہوئے ہیں. کچھ افراد کی جو حالت ہے وہ تشویشناک بتائی گئی ہے، اور یہ بھی کہ جو معاملات اس وقت ہیں یہ کنٹرول میں ہیں، یہ بتایا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے، اور سیکیورٹی انتہائی سخت ہے، اس علاقے میں سخت کر دی گئی ہے. کسی گروپ کے حوالے سے تاحال نہیں بتایا گیا، اور ان جھڑپوں میں جب ہم بات کرتے ہیں ملیٹنٹ گروپس کی تو پھر اس میں ذمہ داری بھی قبول کی جاتی ہے. کسی نہ کسی گروپ کی طرف سے یہ بتایا جاتا ہے کہ جی ہماری فلاں جگہ پہ فلاں فورس کے ساتھ جھڑپ ہوئی، اور اس میں پھر وہ دعویٰ بھی سامنے آتا ہے ان کی طرف سے، یعنی ملیٹنٹ گروپ کی طرف سے، کہ جی ہم ذمہ داری بھی قبول کرتے ہیں اور اتنا جانی نقصان بھی ہوا ہے، وہ اعداد و شمار بھی آتے ہیں. لیکن اس وقت تک کوئی ذمہ داری جو ہے یہ قبول نہیں کی گئی، اور اس علاقے میں کالعدم ٹی ٹی پی کی موجودگی ہے، اور باقی بھی گروپس رہے ہیں، اور اس پورے ریجن میں عالمی جو تنظیمیں ہیں جیسے القاعدہ ان کے بھی لوگ یہاں پہ موجود رہے ہیں کسی زمانے میں. اور یہ صورتحال جب آپ پاکستان اور افغانستان کے سرحدی مقام کی بات کریں اور پھر جنوب کی بات کریں، یعنی خیبر پختونخوا کا جو جنوبی ریجن ہے، اب یہ کوہاٹ ڈویژن کے علاقے ہیں، اور کوہاٹ ڈویژن آپ کوہاٹ شہر کی اگر بات کریں تو یہاں پہ نسبتاً وہ حالات نہیں ہیں کہ جس طرح کے خراب حالات لکی مروت کے ہیں، ٹانگ کے ہیں، بنو کے ہیں، یا ڈیر اسماعیل خان کی طرف یا وزیرستان کی طرف آپ بات کریں. لیکن خیبر پختونخوا کا پورا جنوبی ریجن جو ہے، جب آپ کوہاٹ ٹنل کو کراس کرتے ہیں تو پھر یہ ایک حساس علاقہ جو ہے شروع ہو جاتا ہے. کرک ایک ایسا شہر ہے کوہاٹ ڈویژن کا کہ جس کے حوالے سے یہ کہا جاتا تھا ماضی میں کہ یہاں پہ بہت زیادہ شدت پسندی کے واقعات یا شدت پسند جو تنظیمیں ہیں ان کی موجودگی یہاں پہ نہیں ہوتی تھی. لیکن اب آپ دیکھیں کہ بانڈا داؤد شاہ امان کوٹ کی طرف یا ڈیری کی طرف جو راستہ جاتا ہے، جو آگے جا کے ٹل اور شمالی وزیرستان اور بنو کی طرف نکلتا ہے، تو یہ راستہ بھی انتہائی حساس ہے. بہادر خیل کا اور خرم کا علاقہ بھی انتہائی جو ہے یہ حساس ہے. اسی طرح اگر آپ کرک سے آگے دوسری طرف پنجاب کی طرف میاں والی کی طرف دیکھیں تو وہ علاقے بھی انتہائی حساس جو ہیں یہ قرار دیے جاتے ہیں موجودہ دنوں میں. اور انہی علاقوں میں سڑکوں پہ نکلنا ملیٹنٹس کا، گاڑیوں کی تلاشی لینا، شناختی کارڈ چیک کرنا، یہ سلسلہ ہے. اور جیسے ہی آپ پشاور سے روانہ ہوتے ہیں، درآدم خیل کو کراس کرتے ہیں، تو پھر آپ کلمہ طیبہ کا ورد بھی شروع کر دیتے ہیں. یہ وہ حالات میں بتا رہا ہوں آپ کو جو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے، کیونکہ میرا بھی جو ہے وہ سفر رہتا ہے انہی سڑکوں کے اوپر. اور جو صورتحال اس وقت آپ بڑے شہروں میں دیکھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ زیادہ آپ محسوس نہیں کر سکتے. جو صورتحال ان علاقوں کی ہے، جیسے آپ دیکھیں کہ جتنا افغانستان کی سرحد کے قریب علاقے ہیں وہاں پہ لوگ نقل مکانی بھی کر جاتے ہیں، وہاں پہ کاروباری مراکز اکثر مہینوں بند بھی رہتے ہیں، سڑکیں بند رہتی ہیں، لوگوں کو آمد و رفت میں شدید مشکل صورتحال کا سامنا رہتا ہے. اور پھر جب اس قسم کی صورتحال ہو تو پھر مواصلاتی رابطے بھی جو ہے یہ منقطع ہو جاتے ہیں. 3 دن سے ایک جگہ پہ جھڑپوں کا سلسلہ ہے، اور میں اگر تیسرے دن آپ سے بات کر پا رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں سے اطلاعات کی ہم تک رسائی، ہماری وہاں تک رسائی، یہ ظاہر ہے کہ ایک مشکل صورتحال ہو جاتی ہے. اور پھر اگر وہاں سے مستند خبر نہ آئے، اگر وہاں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کچھ نہ کہا جائے، مقامی پولیس کی طرف سے کچھ نہ کہا جائے، تو پھر ظاہر ہے کہ مقامی لوگ بھی آپ کو پوری طرح ایک تصویر جو ہے وہ آپ کو نہیں بتا سکتے. ہسپتال سے اگر آپ کو معلومات ملیں کہ جی اب جیسے یہ بتایا جاتا ہے کہ اتنی لاشیں اسپتال پہنچائی گئی ہیں اور ان میں 2 بچوں کی لاشیں ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہاں سے پھر اعداد و شمار کا پتہ چلتا ہے کتنے جاں بحق ہوئے ہیں، کتنے زخمی ہوئے ہیں. تو یہ اعداد و شمار پھر اس صورت میں سامنے آتے ہیں. اور پھر جب ہسپتال میں آپ زخمیوں کی تعداد دیکھتے ہیں، آپ شہید ہونے والے افراد کی تعداد دیکھتے ہیں، تو پھر اس معاملے کی شدت کے بارے میں بھی آپ پھر بات کر سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس نوعیت کی وہاں پہ جھڑپیں ہوئی ہوں گی، کس نوعیت کی وہاں پہ لڑائی جو ہے وہ چل رہی ہوگی. پچھلے دنوں شمالی وزیرستان میں اسی طرح کی صورتحال تھی، اور اب تو جب اس طرح کی جھڑپ ہوتی ہے تو عام لوگ بھی اس میں ظاہر ہے کہ شانہ بشانہ فورسز کے لڑتے ہیں. اور جب آبادیوں کی آڑ لی جاتی ہے شدت پسندوں کی طرف سے، تو اس میں کولیٹرل ڈیمیج بھی ہوتا ہے، اور اس میں لوگوں میں اشتعال بھی ہوتا ہے. لوگ اس ساری صورتحال سے تنگ بھی آ چکے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جی کارروائی ہو
ٹارگیٹڈ کارروائی ہو، اندھا دھند کارروائی نہ ہو، اس میں عام شہریوں کا نقصان نہ ہو۔ لیکن جب مارٹر گولہ کسی نامعلوم جانب سے آتا ہے، کسی گھر کو ہٹ کرتا ہے، کسی مارکیٹ کو ہٹ کرتا ہے، اور اس میں پھر عام جانی نقصان عام شہریوں کا ہوتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ صورتحال جو ہے خاصی پیچیدہ ہو جاتی ہے، اور ان علاقوں کی جو صورتحال ہے وہ اس وقت خاصی پیچیدہ ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے، اور یہ ضرور بتایا کیجئے کہ آپ کون سے شہر سے اور کون سے ملک سے مجھے دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔